بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج 5 اپریل 2020، سعودی عرب کی تازہ ترین خبریں آپ کی خدمت میں سب سے پہلے پیش کی جا رہی ہیں۔ اگر آپ ان خبروں کو سب سے پہلے دیکھنا چاہتے ہیں ڈیلی بیسس پر، اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبا سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہماری خبر تھی کہ حرم کے منصوبے پر کام روکنے کی ہدایات جو ہے وہ جاری کر دی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق سعودی وزارت صحت نے حرم مکی شریف میں منصوبے روکنے کی ہدایات جاری کی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے باعث ان تمام منصوبوں کو وقتی طور پر روک دیا جائے جن میں فی الوقت کام جاری رکھنا ضروری نہیں سمجھا جاتا۔ اس کے مطابق یہ بھی کہا ہے کہ کام روکنے سے استثنا صرف ان منصوبوں کو ہونا چاہیے جن میں کام جاری رکھنا ضروری ہو، یا وہ منصوبے جن کا تعلق مینٹیننس یا ایمرجنسی سے ہو۔ وزارت نے کہا ہے کہ حرم مکی شریف میں جن منصوبوں پر کام جاری رکھنا ناگزیر ہو، ان میں بھی ملازمات کی تعداد جو ہے وہ کم سے کم رکھی جائے۔ دوسری طرف وزارت صحت نے حرم مکی شریف کے ایک منصوبے پر کام جاری رکھنے والی بڑی کمپنی کے ملازمین کو گھروں تک محدود رکھنے کی بھی ہدایات جاری کر دی، تاکہ کم سے کم لوگ جو گھر سے باہر نکلیں اور کم سے کم اس وبا کے پھیلنے کا خطرہ ہو۔ دوسری یہ تھی کہ سمارٹ میٹر کی تنصیبات کرونا ختم ہونے تک ملتوی کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا گیا۔ اس کی تفصیلات کے مطابق مکہ مکرمہ کے رہائشیوں نے بجلی کمپنی سے مطالبہ کیا ہے کہ کرونا بحران ختم ہونے تک سمارٹ میٹر کی تنصیبات معطل کر دی جائے۔ اس کے مطابق رہائشیوں نے کہا ہے کہ سمارٹ میٹر کی تنصیب کے حوالے سے کمپنی کی طرف سے انہیں SMS موصول ہوئے ہیں، جن میں کہا گیا ہے کہ سمارٹ میٹروں کی تنصیب کے باعث 1 گھنٹے تک بجلی معطل رہے گی۔ رہائشیوں نے کہا ہے کہ مکہ مکرمہ میں 24 گھنٹے کرفیو کے باعث وہ اپنے بچوں اور بزرگوں کے ساتھ گھر میں رہتے ہیں۔ رہائشیوں نے یہ بھی بتایا کہ دن کے طویل گھنٹے گزارنے کے لیے گھر میں ہی تفریح کے علاوہ انٹرنیٹ کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ رہائشیوں نے کہا کہ 1 گھنٹے تک بجلی کا تعطل جہاں ایک طرف ان کے لیے مسائل پیدا کرے گا، وہیں وہ گرمی سے بچنے کے لیے گھروں سے باہر بھی نہیں نکل سکتے۔ اور مزید کہا ہے کہ رہائشیوں نے کہ مناسب یہی ہے کہ نئے میٹروں کی تنصیبات کا کام جو ہے کرونا وائرس کے بحران ختم ہونے تک ابھی ملتوی کر دیا جائے۔ واضح ہے کہ سعودی بجلی کمپنی نے کہا تھا کہ وہ سمارٹ میٹر کی تنصیبات کے پہلے مرحلے کا آغاز مارچ سے کرے گی۔ سب سے پہلے یہاں کم آمدنی والے گھروں سے شروعات ہوگی، جبکہ اگلے مرحلے میں تجارتی مراکز، دکانوں، مارکیٹوں، فیکٹریوں، کارخانوں اور دفاتر میں سمارٹ میٹر جو ہے وہ لگائے جائیں گے۔ تو دیکھتے ہیں اب شہریوں کی شکایات پر یہ عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اس کے بعد تھا ٹریفک اہلکار کو کچل کر ہلاک ہونے والا شہری جو ہے وہ بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس کی تفصیلات کے مطابق ریاض پولیس نے ٹریفک اہلکار کو گاڑی سے کچلنے والے شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق واقعہ کل جمعہ کو ریاض کے مغربی علاقے میں پیش آیا تھا۔ ریاض پولیس نے کہا ہے کہ گرفتار شدہ شخص 23 سالہ شہری ہے، جس نے ٹریفک اہلکار کو فرائض ادا کرنے کے دوران اپنی گاڑی سے کچل دیا تھا۔ پولیس نے بتایا کہ واقعے کی وجہ سے اہلکار موقع پر ہی جان باق ہو گیا ہے اور کچلنے والا شہری موقع سے فرار ہو گیا تھا۔ وزارت داخلہ کے سرکاری سنیپ چیٹ پر کچلنے والے شخص کی ویڈیو بھی جاری کر دی گئی ہے۔ اسے ریاض کے مغرب میں لین محلے میں واقع ایک اپارٹمنٹ سے گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ گرفتار شدہ شخص نے گاڑی کو چھپا کر اس کی نمبر پلیٹ اتار دی تھی تاکہ اس تک رسائی نہ ہو سکے۔ پولیس نے کہا کہ تفتیش اور ضابطے کے کارروائی کے بعد اسے متعلقہ محکمے کے حوالے سے کر دیا جائے گا، تاکہ اس پر کڑی سے کڑی جرمانہ اور سزا کا بھی اعلان کیا جائے اور لوگوں کے لیے یہ ایک سبق بنایا جائے، تاکہ وہ قانون کی پاسداری کریں اور گھروں سے کم باہر نکلیں۔ اس کے بعد کہ بہت ہی انٹرسٹنگ خبر ہے سعودی عرب کی طرف سے کہ کرفیو کے دوران کن لوگوں کو حرم میں نماز پڑھنے کی اجازت ملے گی۔ مکہ مکرمہ میں 24 گھنٹے کرفیو نافذ کرنے کے بعد کن لوگوں کو حرم مکی شریف میں نمازیں ادا کرنے کی اجازت ہوگی۔ سعودی سرکاری نیوز چینل الاخباریہ کے مطابق شہر بھر میں کرفیو کے دوران حرم مکی شریف میں نمازوں کی ادائیگی کی اجازت صرف حرمین کی انتظامیہ کے عملے کو ہے۔ الاخباریہ کے نمائندے نے بتایا ہے کہ اس وقت حرم میں صرف عملہ نمازیں ادا کر رہا ہے، ان کے علاوہ کوئی دوسرا شخص حرم میں موجود نہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ حرم مکی شریف میں کرونا وائرس سے بچنے کی احتیاطی تدابیر اور شہر بھر میں 24 گھنٹے کرفیو کے باعث مکہ کے رہائشی حرم میں نماز نہیں پڑھ سکتے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ حرم کو وائرس سے پاک رکھنے کے لیے صفائی اور جراثیم کش ادویہ کا مسلسل استعمال کر رہی ہے، اس وجہ سے انہیں بھی اجازت ہے تاکہ وہ بھی یہاں پر اپنی عبادت جو ہے وہ نماز جو ہے وہ ادا کر سکیں۔
اس کے بعد ہے اقامے میں کسی فیس کے بغیر 3 ماہ تک کی توسیع جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ اس کی تفصیلات کے مطابق سعودی عرب میں محکمہ پاسپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ مقیم غیر ملکیوں کے اقامے رہائشی پرمٹ کی مدت میں کسی فیس کے بغیر خود بخود 3 ماہ کے لیے توسیع کر دی گئی ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی ایس پی اے اور عرب نیوز کے مطابق محکمہ پاسپورٹ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس فیصلے کا اطلاق نجی شعبے کے غیر ملکی کارکنان پر بھی ہوگا جن کے اقامے میعاد ختم ہو چکی ہیں یا 18 مارچ کے بعد 30 جون تک ختم ہو گئی، چاہے وہ مملکت میں موجود ہیں یا نہیں۔ ایسے تمام غیر ملکیوں کو انفرادی طور پر ٹیکس میسج کے ذریعے اقامے کی تفصیلات کے بارے میں مطلع کیا جائے گا۔ بیان کے مطابق یہ اقدامات سعودی حکومت کی طرف سے کرونا وائرس کے باعث مالی اور معاشی رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے تازہ ترین پیشکش کی گئی۔ یاد رہے کہ سعودی حکومت نے نجی اداروں اور اقتصادی سرگرمیوں پر نئے کرونا وائرس سے پڑنے والے نقصانات کا بوجھ کم کرنے کے لیے کئی اقدامات کیے، ان میں سے سر فہرست اب یہ بھی آ رہا ہے کہ 3 مہینے تک بغیر کسی فیس کے آپ کا اقامہ جو ہے رینیو کر دیا جائے گا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی تازہ ترین سعودی عرب کی خبریں۔ اگر آپ سب سے پہلے دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ جزاک اللہ۔